پاکستان کے صدر حسن روحانی نے عمران خان کو ایران کے دورے کی دعوت دے دی جسے انہوں نے قبول کر لیا۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے عمران خان کو ٹیلی فون کیا اور پاک ایران تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ صدر حسن روحانی نے کہا کہ پاک ایران تعلقات میں مزید پختگی اور اضافے کے خواہاں ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان ایران سے خصوصی تجارتی تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان ایران کے ساتھ سفارتی تعلقات میں مزید مستحکم کرنے کا خواہش مند ہے۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔